Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. A detoxification of human body at daily basis. Number 1, ताउज़, तस्मिया, कलमा शरीफ पढ़ के, अज़ान सुन के, मसवाक करके, वज़ू करके, नमाज़ पढ़ कर, कुरान शरीफ पढ़ के। और आज जो टॉपिक है जो स्पेशली है वो सुबह की सैर, मॉर्निंग वॉक कितनी ज़रूरी है हमारे बॉडी के लिए। अब सबसे पहले बात यह है कि क्योंकि आजकल तो रोज़े अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने हमें अता फ़रमाया कि हम इस माह को एक अच्छे तरीके के साथ गुजारें कि जो कि हमारी बॉडी के लिए ऑलरेडी 14 से 15 घंटे की फुल डे डिटॉक्सिफिकेशंस हो रही हैं मुकम्मल तौर पर। तो मेरे हिसाब से इसके अलावा कोई और काम करने की, कोई और वर्कआउट करने की बॉडी की ज़रूरत नहीं। वो आपकी अपनी यानी कि एक एक्स्ट्रा से मेहनत है, जो कर सकते हैं वो ज़रूर करें। तो एनीवे मैं अपने टॉपिक की तरफ आ रहा हूँ। तो सुबह जल्द ना उठने वालों के लिए एक बहुत बड़ी अलार्मिंग है, एक बहुत बड़ा यानी कि लम्हा फ़िक्रिया ये है कि नंबर ऑफ़ डिज़ीज़ पाकिस्तान में स्पोर्ट्समैन के अलावा, हमारे खिलाड़ियों के अलावा सिर्फ़ और सिर्फ 1% अवाम जो है वो पैदल चलने पर और सुबह की सैर पर अहमियत देती है। अब बाकी आप देखें कि बकाया जो हमारे यूनिट्स हैं, जो एवरेज है वो किस तरफ है, वो टोटली स्लो है। अब जो सुबह की सैर नहीं कर रहे, जो सुबह अपनी बॉडी को वर्कआउट नहीं देते, उनकी ज़हनी और जिस्मानी कमज़ोरियाँ पैदा होती हैं। उनकी तबीयत उनको काम ना करने की तरफ ही उकसाती रहती है, सुस्ती की तरफ ही लगाई रखती है, क्योंकि उनकी बॉडी में नंबर ऑफ़ डिज़ीज़ पैदा हो रहे होते हैं। और नंबर ऑफ़ डिज़ीज़ क्या है? स्टमक डिज़ीज़ कि जहाँ से तमाम बीमारियाँ जुड़ती हैं, हार्ट की डिज़ीज़, लंग्स की डिज़ीज़, लिवर की, किडनी की, तमाम किस्म की बीमारी कनेक्टेड हैं, क्योंकि स्टमक से खून की तमाम रगें जुड़ी हुई हैं और इधर से तमाम बीमारियाँ जन्म लेती हैं। एसिडिटी, ओमेप्राज़ोल स्टार्ट हो जाता है, कब्ज़, बहुत ज़्यादा बीमारियों की जड़ है। इंसान को पता नहीं होता कि उसको कितने दिन। हॉस्पिटल में जाता हूँ, मैं देखता हूँ कि मेडिकल वार्ड्स में यूथ जो है हमारी वो स्पेशली एडमिट है। अब पाकिस्तान की यूथ का इस वक्त ये आलम है कि वो अपनी आरामदेह ज़िंदगी के लिए छोटे छोटे कामों के लिए मोटरसाइकिल इस्तेमाल कर रहे हैं। 200 मीटर तक जाना है, 300 मीटर तक जाना है, जो कि सिर्फ 2 से 3 मिनट का डिस्टेंस है, तो उन्होंने मोटरसाइकिल को निकालना है घर से। पैदल चलने की तो अहमियत ही ख़त्म हो चुकी है। तो फिर क्या है, वो जो मेडिकल वार्ड है, वो जो सर्जिकल वार्ड है, वो जो यूरोलॉजी वार्ड हैं, वो जो आर्थोपेडिक वार्ड हैं, वो सारे भरे हुए हैं यूथ के साथ। अब मेडिकल वार्ड में क्या है, नौजवान एडमिट हैं, 15 साल, 18 साल, 20 साल, 30 साल की एवरेज जो चल रही है इनकी। अब उसमें क्या है, ब्लड प्रेशर का मरीज़ जी, ब्लड प्रेशर निकल आया, टैबलेट लगा दिए डॉक्टर साहब ने, अल्ट्रासाउंड हो रहे हैं, 15 दिनों से स्टमक में पेन चल रहा है। रीज़न क्या है? टोटली रॉन्ग लाइफस्टाइल, फास्ट फूड का इस्तेमाल, गलत टाइम पर सोना, गलत टाइम पर सोना, गलत टाइम पर उठना। तो ये सारी चीज़ें जब आप अपनाएंगे तो सेहत कहाँ से आएगी? सेहत है तो फ्यूचर का मज़ा है। फ्यूचर में आपको कितनी अच्छी उम्मीदें डेवलप होती हैं पेरेंट्स की कि हमने फ़लाँ काम करना है, बच्चे हमारे ये करेंगे, हमारे लिए इतनी मेहनत करेंगे। वालिदैन तो ऑलरेडी मेहनत कर रहे हैं सुबह से रात तक, लेकिन क्या यूथ क्या है, यूथ टोटली अपने आप को नुकसान दे रही है। किडनी फेलियर्स हो रहे हैं, फैटी लीवर्स हो रहे हैं, डेली के नंबर ऑफ बाईपास हो रहे हैं हमारे हॉस्पिटल्स में। इतने ज़्यादा हार्ट के मरीज़ हो चुके हैं, हर ऑर्गन टोटली डैमेज हो रहा है और उसका क्या हो रहा है, सर्जरीज कि इसमें से ये चीज़ इसको बाहर निकालें, नया की गुर्दा डाल दो, लीवर का ट्रांसप्लांट हो रहा है। तो ये सब, अब इन तमाम तर बीमारियों से बचने के लिए मैं दोस्तों कोई मुश्किल काम नहीं बताने जा रहा, बहुत ही आसान है। अब इन तमाम तर
بیماریوں سے بچنے کے لیے میں دوستوں کوئی مشکل کام نہیں بتانے جا رہا، بہت ہی آسان ہے کہ لائف سٹائل چینج کیا جائے۔ آج سائنسدان حیران ہیں کہ یار مسلمانوں کو جو 1400 سال پہلے ان کی تعلیمات بتا چکی ہیں کہ رات کو جلد سوئیں صبح جلد اٹھیں، اس میں کیا حکمت ہے؟ اس میں حکمت یہی ہے کہ یہ ہمارے پیارے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لائف سٹائل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اے مسلمانوں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ ہمیں اب اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے کہ ہم رات کو جلد سوئیں صبح جلد اٹھیں۔ جو لوگ صبح جلد اٹھتے ہیں، صبح کی سیر کے لیے جاتے ہیں، ان کا دماغ بہت الرٹ رہتا ہے، تیز کام کرتا ہے، وہ اپنے سارا دن کے کام جو ہے بہت تیزی کے ساتھ ختم کر لیتے ہیں۔ میں آخر میں آپ لوگوں سے اپنا ایک ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتا ہوں، ویڈیو کو زیادہ انشاءاللہ وہ لینتھ میں نہیں لے کے جاؤں گا۔ کوشش یہی ہے کہ آپ ان ورڈز کو سمجھیں، اس کو سوچیں کہ یار اپنی زندگی کو کیوں نہ اچھی گزاریں۔ تندرستی ہزار نعمت ہے تو ہم اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں، زندگی کا ٹیسٹ لیں جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں ہمیں دی ہیں۔ کیوں ہم ڈاکٹروں کے کہنے کے اوپر فلاں چیز کا پرہیز، فلاں چیز سے فاقہ کرنا پڑتا ہے؟ تو جب لائف سٹائل اچھا ہوگا تو ہمیں کتنا اس کا فائدہ ہوگا۔ صبح جلدی اٹھنے کی یہ ہمیں اپنے آپ کے ساتھ بڑی یہ سختی کے ساتھ اس پر عمل کرنا ہوگا کہ اپنے پریکٹس میں یہ لانی ہوگی چیز کہ ہم صبح جلد اٹھیں، اپنا لائف سٹائل بہتر کریں۔ آپ بلیو کریں کہ میں صبح کی جو میری روٹین ہے مارننگ واک کی، وہ مجھے سارا دن 40 سے 50 کلومیٹر 60 کلومیٹر کی ایوریج میں جو ہے نا موٹر سائیکل میں چلاتا ہوں، تو میں رات عشاء تک الحمدللہ میری باڈی کوئی مجھے تھکا ہوا میں فیل نہیں کرتا خود کو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو شخص ڈیلی اتنی کہ موٹر سائیکل چلا رہا ہے اس کے سپائنز کے لازمی مسئلے نکلتے ہیں، لمبرز کے وہ لازمی بیلٹ باندھی ہوتی ہے اس نے اپنے، اور یہ جو کلچ کی موومنٹ ہوتی ہے، ریس کی موومنٹ ہوتی ہے، جو پاؤں کے ساتھ آپ موٹر سائیکل جو گیئر نکالنا کرنا ہوتا ہے، یہ ساری ڈیزیز پیدا ہوتی ہیں، وہ تبھی ان سے ہماری صحت ہے تو سب کچھ ہے۔ اس چیز کو اب ڈیلی کتنی واک کی جائے، مختلف سروے ہیں، مختلف سرچ ہیں کہ کم از کم 10 منٹ 15 منٹ 30 منٹس 45 منٹس کی واک ڈیلی کی جائے۔ اب میرا اپنا ایک ذاتی ایکسپیرینس بھی ہے اور یہ میں نے بھی ایک سرچ میں ہی پڑھا تھا کہ کم از کم ایک بندے کو روزانہ 10,000 قدم تک کہ چلنا چاہیے پیدل۔ اب وہ ایک تو یہ کہ میرا تو یہ روٹین ہے کہ گھر سے لے کے پارک تک جو میرے بنتا ہے تقریباً میں نے ایک مرتبہ اپنی کاؤنٹنگ کر لی کہ وہ 700 سے 800 قدم بن رہے ہیں، ڈیفینیٹلی کہ واپسی پر بھی اتنے ہی قدم ہوں گے۔ اب یہ میں نے صرف پہلے دن پریکٹس کی کہ یار دیکھیں کہ میرا گھر سے گراؤنڈ تک جو ڈسٹنس بن رہا ہے وہ آنے جانے کا 1500 قدم بن رہے ہیں۔ اب پارک کے اندر جو راؤنڈ لگا رہا ہوں، جو ٹریک کے اوپر آیا ہوں، اس کے اوپر جو میں نے کاؤنٹنگ کی تو تقریباً 800 سے 900 قدم بنے۔ اب میں نے خود ہی حساب لگایا کہ یار یہ مجھے تقریباً کوئی 8 سے 9 مجھے اس کے راؤنڈ لگاؤں گا تو یہ میری کاؤنٹنگ جو ہوگی گھر کی اور ساری یہ تقریباً میری 10,000 تک نہ پہنچ جائے گی، 10 سے 11,000۔ تو اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ یار 10,000 قدم اتنا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، ہمارے ارلی مارننگ ہم نے کام پر جانا ہوتا ہے، ورکنگ پر جانا ہوتا ہے، تو کم از کم ایٹ لیسٹ آپ 5,000 قدم کو تو اپنائیں کہ یار 5,000 قدم تو ہم کوئی چلیں، بقایا آپ دن میں کچھ چیز کو اپنا مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو اس طرح سے آپ کی باڈی اب ٹریک پر آپ کو جو آپ نے سٹارٹ کرنی ہے اس میں جب آپ گھر سے نکلتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے کم از کم 1 گلاس پانی پینا ہے۔ اس 1 گلاس پانی سے آپ کا اسٹامک جو ہوگا اس کی صفائی ہوگی، انٹسٹائنس کی صفائی ہوگی، ٹاکسنز وغیرہ ریموو ہو جائیں گے باڈی سے۔ اب آپ ٹریک پر جاتے ہیں تو جو آپ کا لباس ہونا چاہیے، جو آپ نے گھر سے پہن کر جانا ہے، وہ بہت ہی کمفرٹ ہونا چاہیے، ایزی لباس ہونا چاہیے کہ آپ کی باڈی اس سے ایزیلی موو اچھے لائٹ ویٹ ہوں تاکہ آپ قدم تیزی کے ساتھ اٹھا سکیں۔ بھاری جوگر سے آپ کو قدم اٹھانے میں دقت ہوگی اور آپ کے پاؤں میں مختلف قسم کی تکلیفیں نکلیں گی۔ اب یہ ہے کہ ٹریک پر آپ واک کر رہے ہیں تو اپنا جو وزن ہے وہ ایڑیوں پر ڈال کر رکھیں، اپنے سینے کو سیدھا رکھیں، کندھوں کو سیدھا رکھیں، اپنی ٹانگوں کو فل موو کریں اپنے بیک کہ گھٹنے کی بیک تک لے کر جانے کے لیے،
اور اسی طرح اپنی بازوؤں کو بھی فل موو کریں، فلائی کریں کہ جیسے آپ ان کو ہوا میں اڑانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ آپ کی اتنی اچھی یعنی کہ واک ہوگی کہ آپ بہت زیادہ فریش فیل کریں گے۔ تو اس طرح انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنی بہت اچھی صحت کو حاصل کر لیں گے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ تو انشاءاللہ تو اس امید کے ساتھ کہ آپ اس ویڈیو کو تو خیر دیکھیں لیکن اپنی صحت کو کم از کم اہمیت دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سے تندرستی کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بیماریوں سے بچے رہیں اور کم از کم ایک اچھا ہیلتھی لائف سٹائل اپنائیں۔